السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، سوال یہ پوچھا گیا ہے کہ کسی ایک حدیث کے بارے میں محدثین کا اختلاف ہو جائے تو کس محدث کو ترجیح دیں گے اور اس کا اصول کیا ہے؟ فہم حدیث اور اس سے اخذ مسائل میں صحابہ کرام، تابعین عظام اور پھر اس کے بعد محدثین کے درمیان بھی یہ اختلاف رہا ہے، اور اس قسم کا علمی اختلاف علماء اور محدثین کے درمیان ہے اور رہے گا، لہٰذا اسے فکری انتشار سے تعبیر کرنا یا علماء مرحومین سے اختلاف کا نتیجہ قرار دینا یکسر غلط اور حقائق کو مسخ کرنا ہے. آپ اس بات کو اس مثال سے سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے عاشورہ یعنی 10 محرم کے دن روزہ رکھنے کا مسئلہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ روزہ رکھا کرتے تھے، لیکن جب آپ کے علم میں یہ بات آئی کہ یہودی بھی عاشورے کا روزہ رکھتے ہیں اور اس طرح ان سے موافقت یا مشابہت ہو جاتی ہے، تو آپ نے یہودیوں کی مخالفت کے نقطۂ نظر سے فرمایا کہ اگر میں آئندہ سال زندہ رہا تو میں 9ویں محرم کا روزہ بھی رکھوں گا. اس فرمان رسول کے فہم میں اختلاف ہوا، جس سے مسئلے کی نوعیت میں بھی اختلاف ہو گیا. اب علماء کا ایک گروہ وہ یہ کہنے لگا کہ اس کا مطلب ہے کہ میں صرف 9 محرم کا روزہ رکھوں گا، یعنی 10 محرم کا روزہ نہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اب صرف 9 محرم کا روزہ رکھنا مسنون ہے، 10 محرم کا روزہ رکھنا صحیح نہیں ہے. اور 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا روزہ اگر کوئی ملا کر رکھتا ہے تو وہ بھی مسنون نہیں ہے. جبکہ علماء کا ایک دوسرا گروہ، انہوں نے اس حدیث سے یہ معنی اور مفہوم سمجھا کہ میں 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی رکھوں گا، کیونکہ 10 محرم کا روزہ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی نجات پانے کی خوشی میں رکھا تھا، تو اس اعتبار سے 10 محرم کے روزے کی مسنونیت تو مسلم ہے، لیکن یہودیوں کی مخالفت کے لیے آپ نے اس کے ساتھ 9 محرم کا روزہ رکھنے کی بھی خواہش کا اظہار کیا، تو جس پر عمل کرنے کا موقع آپ کو نہیں ملا. بعض دیگر روایات سے بھی اس بات کی تائید ہوتی ہے. اسی لیے صاحب مراعات مولانا عبید اللہ رحمانی، امام ابن القیم اور حافظ ابن حجر اور دیگر محدثین نے اسی مفہوم کو زیادہ صحیح اور راجع قرار دیا ہے کہ 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا روزہ بھی رکھا جائے گا. تو یہ ایک علمی اختلاف ہے کہ ایک حدیث سے بسا اوقات بعض محدثین جو ہے وہ کچھ اور معنی اخذ کرتے ہیں اور بعض محدثین وہ کچھ اور معنی اخذ کرتے ہیں، یعنی اخذ مسائل میں اختلاف. باقی بسا اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک حدیث کو بعض محدثین صحیح کہہ رہے ہوتے ہیں اور بعض ضعیف. تو اس حوالے سے چند ایک چیزیں وہ مد نظر رکھیں. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر ایک حدیث ضعیف ہے اور اس کے اوپر علماء کا، محققین کا اختلاف ہے، یعنی بعض اسے شدید ضعیف کہہ رہے ہیں اور بعض جو ہے وہ اختلاف یسیر، یعنی ایسا ضعیف تو کہہ رہے ہیں لیکن اس میں شدت کم ہے، یعنی ضعف یسیر ہے اس کے اندر، لیکن یہ بات ذہن نشین رہے کہ ضعیف حدیث وہ قابل عمل نہیں ہوتی، اگرچہ اس کے اندر ضعف شدید ہو یا کم ہو. اگرچہ علماء کا اس میں بھی اختلاف ہے، لیکن جمہور علماء کے نزدیک ضعیف حدیث وہ قابل عمل نہیں ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ اگر حدیث صحیح ہے لیکن بعض محققین وہ کسی سند کے اندر کسی عیب کی وجہ سے اس کو ضعیف کہہ رہے ہیں اور بعض محدثین اسی حدیث کو صحیح کہہ رہے ہیں، تو پھر کس کے قول کو ترجیح دی جائے گی؟ تو اس میں دیکھا یہ جائے گا کہ جو علماء اس حدیث کو ضعیف کہہ رہے ہیں، کیا وہ صرف اکیلے ہی کوئی ایسے عالم ہیں، محقق ہیں کہ جو اس حدیث کو ضعیف کہہ رہے ہیں، یا ان کے علاوہ بھی دیگر لوگ موجود ہیں؟ اگر دونوں طرف علماء اور محققین موجود ہوں تو پھر جمہور علماء کی طرف دیکھا جائے گا، یعنی کثرت کس کی طرف ہے. اور پھر بسا اوقات ایسے بھی ہوتا ہے کہ ایک حدیث بسا اوقات اس کا معنی اور مفہوم جو ہے وہ صحیح ہوتا ہے، لیکن سند کے اعتبار سے وہ حدیث ضعیف ہوتی ہے، تو دیگر اسناد کو دیکھنا پڑتا ہے. یعنی بسا اوقات ایک حدیث کئی اسانید سے مروی ہوتی ہے. تو بہرحال یہ ایک طویل موضوع ہے کہ جس کے اوپر علماء اور محققین نے کام کیا ہوتا ہے. تو آسان الفاظ میں اتنا ہی ہے کہ
اگر ایک محقق ایک حدیث کو ضعیف کہتا ہے اور دوسرا صحیح کہتا ہے تو پھر جمہور علماء اور محققین کی طرف رجوع کیا جائے گا کہ جو ہمارے اسلاف تھے جو کبار محققین اور محدثین تھے ان کا اس حدیث کے متعلق کیا حکم تھا۔ تو یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جب انسان ان ساری چیزوں کو اکٹھا کرے گا پھر اس کے بعد کسی حتمی نتیجے پر پہنچا جا سکتا ہے۔ تو بہرحال اگر کسی ایک حدیث کے بارے میں کسی ایک محدث کی اور رائے ہو، دوسرے محدث کی کوئی اور رائے ہو، تو اس بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ جو اختلاف ہے اخذ حدیث میں یا مسائل کو اخذ کرنے میں، فہم حدیث میں، تو یہ شروع سے چلا آ رہا ہے، صحابہ کرام کے دور سے، تابعین، ائمہ اربعہ، محدثین۔ تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، بسا اوقات لوگ جذبات میں آ کر یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی ایک حدیث سے کوئی مولانا صاحب کوئی اور مسئلہ نکال رہے ہیں، دوسرے مولانا صاحب اور نکال رہے ہیں۔ تو حالانکہ یہ کوئی شخص جو ہے وہ جان بوجھ کر ایسا نہیں کر رہا ہوتا، بلکہ فہم حدیث میں وہ اختلاف ہوتا ہے، اور ایسا جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ صحابہ کرام کے درمیان بھی تھا، ائمہ کے درمیان بھی تھا، محدثین کے درمیان تھا۔ تو بہرحال جمہور علماء کی طرف دیکھا جائے گا کہ زیادہ تر علماء کا رجحان کس طرف ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ھذا ما عندی، اللہ اعلم بالصواب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔